والنهار، يا دليل المتحيرين، يا أمان الخائفين، يا غياث المستغيثين أغثنا، یا غیاث المستغیثین اغثنا. پروردگار عالم ہماری اس حاضری کو اپنی عالی بارگاہ میں قبول فرما، اے اللہ ان معصوم بچوں نے تیرا پاک قرآن اپنے سینے میں محفوظ کیا، اے اللہ ان بچوں کو اپنے والدین کے لیے، اساتذہ کرام کے لیے، ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنا دے. اے اللہ رات کے اس آخری وقت میں جس کی ابتدا ہونے والی، پروردگار عالم تیری طرف سے آواز آ رہی ہے، کوئی سائل ہے کہ اس کے سوال کو پورا کیا جائے. اے اللہ ہم ہاتھ اٹھا کے طلب کا دامن پھیلا کے تیری ذات سے مانگ رہے ہیں، اللہ ہماری جھولیوں کو اپنی رحمتوں سے بھر دے. اے اللہ اس اجتماع میں بڑے بھی ہیں، چھوٹے بھی ہیں، معصوم بچے بھی ہیں، ہمارے ساتھ مستورات بھی شامل ہیں. اے اللہ سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما، پریشان کی پریشانی کو دور فرما دے، قرض داروں کو قرضے سے خلاصی نصیب فرما دے، بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما دے، تنگ دستوں کو فراخی عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح نصیب فرما. الہ العالمین ہمارے ذروں کو پہاڑ بنا دے، ہمارے قطروں کو دریا بنا دے. اے اللہ ہم نے تیری بغاوت کی، رات دن تجھے ناراض کیا، اے اللہ تو ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما دے. پروردگار عالم تو ہمیں اپنا بنا، تو ہمارا بن جا، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بنا دے. الہ العالمین اس پورے محلے پہ، علاقے پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، گھر گھر میں حضور والے اعمال زندہ فرما دے، بڑوں کو، چھوٹوں کو، مردوں کو، عورتوں کو، سب کو دینی زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے جملہ مرحومین اور مرحومات کی بخشش کاملہ فرما دے. اے اللہ ہمارے والدین، ان کے والدین، ان کے والدین الی آخره، اساتذہ، مشائخ، برادران، شرگان، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے مرد و خواتین کی بخشش فرما، نیوزی لینڈ کے شہداء کے درجات بلند فرما دے. اے اللہ ان کے خون کے ایک ایک قطرے سے اسلام کی بہار پوری دنیا میں عام فرما دے. ہمارے ملک کو استحکام عطا فرما، اس جرتی پہ ہمیں محمدی نظام عطا فرما، صالح قیادت ہمیں عطا فرما، قرآنی نظام ہمیں عطا فرما. اے اللہ مدارس کی حفاظت فرما دے، مساجد کی حفاظت فرما دے، امت کے مظلوم طبقات کے حال پر رحم و کرم فرما، کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، الہ العالمین فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، شام کے مسلمانوں کی مدد فرما، حرمین و شریفین کی حفاظت فرما دے. اے اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہم نے ایسے گناہ کیے جو ہمیں معلوم بھی ہیں، ایسے ہو چکے ہیں جو ہمارے ذہن سے نکل گئے، اے اللہ تیرے احاطہ علم میں ہیں، ہمارے گناہوں سے کہیں زیادہ الہ العالمین تیری رحمت ہے اور تیری رحمت تیرے غضب پہ غالب ہے. اے اللہ تو ہم سب کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرما، عفت کا معاملہ فرما، اسلام والی زندگی، ایمان والی موت عطا فرما، ہمارے ان تمام بھائیوں کی حاضری کو قبول فرما. اے اللہ ہمیں اپنی زندگی کا قبلہ درست کرنے کی توفیق عطا فرما، ہر گھر میں برکت پیدا فرما. اے اللہ ہمارے ملک اندرونی بیرونی استحکام عطا فرما، دشمن کی ساری سازشوں کو ناکام فرما دے. اس دھرتی کی حفاظت کے لیے ہم سب کی توانائیوں کو قبول فرما، ہماری عسکری اداروں کا اے اللہ ملک و ملت کی حفاظت کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں، ہمارا مانگنا اچھا ہے، اے اللہ تیرا عطا کرنا بہت ہی اچھا ہے، تو ہمارا آقا ہے، ہم تیرے غلام ہیں، تو ہمارا داتا ہے، ہم تیرے در کے سوالی ہیں، تو عطا کرنے والا ہے، ہم مانگنے والے ہیں. اے اللہ ہماری جھولیوں کو اپنی رحمتوں سے بھر دے. الہ العالمین اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، معاونین، محبین، مخلصین کو جزائے جزیر عطا فرما، ادارے کی ساری ضروریات کو پورا فرما دے. اے اللہ جو لوگ دینی اداروں سے محبت کر رہے ہیں، تعاون کر رہے ہیں، انہیں اس کی جزائے جزیر عطا فرما دے. ہر گھر میں سکون پیدا فرما، حضور والے اعمال ہر علاقے میں، ہر ملک میں زندہ فرما دے. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمیں مانگنے کا سلیقہ اور طریقہ نہیں
نہیں عطا، بین مانگے عطا فرما، ہر وہ خیر دے دے جس کی طلب تجھ سے تیرے محبوب نے کی، ہر اس شر سے ہمیں بچا جس سے سرکار دو عالم نے پناہ مانگی ہے۔ اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، قبولیت کے قابل نہیں تو پھر بھی قبول فرما، ہم تیرے دروازے کو کھٹکھٹاتے رہیں گے، ہمارا کام مانگنا ہے اور تیرا کام عطا کرنا ہے۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ عبدک و حبیبک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ عبدک و نبیک صلی اللہ علیہ وسلم، انت المستعان و علیک البلاغ، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ آمین۔ اللہ فرمائے لیاقت صاحب بیمار ہیں، ان کی شفا یابی کے لیے دعا کریں، اللہ انہیں شفا عطا فرمائے۔ بھائی ہمارے جتنے بڑے بزرگ فوت ہو گئے، ہمارے اعزاء اقربا، اللہ سب کے درجات بلند فرما دے۔ اے اللہ ان بچوں کے سینوں کو تو نے قرآن کا خزینہ بنا دیا، اے اللہ ان بچوں کی زندگیوں میں برکت پیدا فرما۔ اس اجتماع میں جتنے بھی احباب دعاؤں کے لیے کہنا چاہ رہے تھے کہہ نہیں سکے، اللہ سب کی حاجتوں کو پورا فرما دے۔ اللہم صلی علی محمد فی اول کلام نا، وصلی علی محمد فی اوسط کلامنا، وصلی علی محمد فی آخر کلامنا۔ آمین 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 برحمتک یا